وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يدن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فمتصل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر فذكر الله كثيرا. کہ تمہارے لیے رسول اکرم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے اس شخص کے لیے جو شخص اللہ سے اچھے ثواب کی نیت رکھتا ہو, قیامت کے دن پر ایمان ہو اور اللہ کو بہت اس نے یاد کیا ہو. تو اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول کی زندگی کو دیکھ کر ہمیں چلنا ہے. اللہ کے رسول کیا کہتے تھے وہ کہنا ہے, کیا کرتے تھے وہ کرنا ہے. تو اللہ کے رسول کی زندگی ہمارے لیے آئیڈیل ہے, ہمارے لیے نمونہ ہے, اسی کے پیچھے چلیں, اوروں کو چھوڑیں. تو اس آیت کے اندر اللہ کے رسول کی بہت بڑی عظمت بیان کی گئی ہے. اس کے بعد میرے بھائیوں, مصطلح الحدیث, حدیث کے قواعد, جس میں الحمدللہ اللہ کے فضل سے آپ لوگ اور میں بھی حدیث مرفوع کی تعریف تک پہنچے. وما اضیف للنبی المرفوع یہاں تک پہنچے. اس کے بعد ناظم نے یا امام بیقونی رحمہ اللہ نے مقطوع کی تعریف کی ہے. وما لتابع هو المقطوع, جس کی نسبت تابعی کی طرف ہو وہ مقطوع ہے. تو اس سے پہلے صحابہ کرام کہاں گئے, صحابہ کرام کہاں گئے, جس کو موقوف کہا جاتا ہے, صحابہ کی بات کو موقوف کہا جاتا ہے. لیکن امام بیقونی رحمہ اللہ نے 15 نمبر نظم یا شعر کے جو نمبر 15 ہے اس میں موقوف کی تعریف کی ہے. وما اضفت الى الاصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذکن. لیکن بہتر یہ ہے کہ مرفوع کے بعد موقوف کی تعریف کی جائے, کیونکہ صحابہ کرام سے تابعین سے صحابہ کرام افضل ہیں. لیکن امام بیقونی رحمہ اللہ نے پہلے تابعی یا مقطوع کی تعریف کیوں کی؟ وہ نظم کے اعتبار سے, ترتیب کے اعتبار سے, کہاں وزن بیٹھ رہا ہے کہاں نہیں بیٹھ رہا ہے, اس حساب سے. یہ نہیں کہ صحابہ کرام تابعین اور صحابہ کرام سے افضل ہیں, اس وجہ سے نہیں, بلکہ نظم یا شعر کا ایک الگ نمونہ ہوتا ہے. اسی لیے مناسب یہ ہے کہ پہلے موقوف کی تعریف کی جائے, موقوف کے بارے میں بتایا جائے. تو انشاءاللہ آج کا درس جو رہے گا موقوف کے بارے میں. موقوف کس کو کہتے ہیں؟ وقف یقف منع کھڑا ہونا, کیا ہے؟ کھڑا ہونا. لیکن یہاں پر مراد کیا ہے؟ وہ بات, وہ قول جو صحابی تک پہنچ کر کھڑی ہو جائے, صحابی تک پہنچ کر ختم ہو جائے, یعنی صحابی کے قول یا فعل کو موقوف کہتے ہیں, جس کو امام بیقونی رحمہ اللہ نے اس طرح سے بیان کیا ہے. فما اضفته, فما اضفته الى الاصحاب, فما اضفته الى الاصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذکن. وہ چیز جس کی نسبت تم نے صحابہ کرام کی طرف کی ہے, چاہے قول ہو یا فعل, تو وہ موقوف ہے. ذکن یعنی اس چیز کو جانا گیا ہے, ذکن مانا علم فہم, اس چیز کو سمجھا گیا ہے. یعنی محدثین کے نزدیک یہ مشہور اور معروف ہے کہ موقوف صحابہ کے قول یا فعل کو موقوف کہا جاتا ہے. تو ذکر کے معنی علم فہم, جس کو سمجھا گیا ہو اور جانا گیا ہو. تو موقوف کی تعریف جیسا کہ آپ نے سنا, صحابہ کرام کے قول یا فعل اس کو موقوف کہتے ہیں.
اب پہلے صحابی کس کو کہتے ہیں؟ صحابی کہتے کس کو ہیں؟ صحابی یا صاحبہ یا صحابو، صحبتاً و صحابتاً، کسی کے ساتھ ہونا، کسی کے ساتھ ہونا، کسی کے ساتھ مل جانا. تو صحابہ کرام کو صحابہ کرام کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ اللہ کے رسول کے ساتھ تھے. لیکن اس کی اصطلاحی تعریف، بہت ساری تعریفیں ہیں، اس میں سب سے بہتر اور افضل تعریف یہ ہے کہ صحابی من لقى النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا بہ ومات علی الاسلام. صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول سے ملاقات کی اس شکل میں، اس صورت میں کہ اللہ پر ایمان، اللہ کے رسول پر انہوں نے ایمان لایا اور ایمان ہی پر، اسلام ہی پر اس کی وفات ہوئی. یہ صحابی کی مشہور اور بہتر تعریف ہے. اس تعریف کے اندر سارے صحابہ کرام آ گئے، چھوٹا صحابی ہو یا بڑا ہو، جس نے اللہ کے رسول کے ساتھ 10 سال گزارے یا زیادہ زندہ گزارے یا کم گزارے، سارے آ گئے. جس نے آپ سے ملاقات کی وہ بھی آ گئے. جس نے آپ سے ملاقات کی لیکن آپ کو دیکھا نہیں، جیسے عبداللہ بن مکتوم نابینے تھے، عتبان بن مالک نابینے تھے، ملاقات ہوئی لیکن دیکھا نہیں، تو یہ بھی صحابی ہیں، یہ بھی صحابی ہیں. اسی لیے کسی نے تعریف یہ کی ہے کہ صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول کو دیکھا. تو دیکھنے سے بہتر ملاقات بہتر لفظ ہے، کیونکہ دیکھنے میں وہ صحابی جو نہیں دیکھتے تھے، معذور تھے، وہ نہیں آتے، لیکن پھر بھی اس میں احتمال ہے کہ دیکھنے سے مراد آنکھ سے دیکھنا نہیں ہے بلکہ مراد ملاقات بھی ہے اس کے اندر. اور کچھ لوگوں نے اور بھی تعریفیں کی ہیں لیکن وہ تعریفیں صحیح نہیں ہیں. کسی نے کہا صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول کے ساتھ 2 سال زندہ گزاری ہو یا 1 سال ایک جنگ کی ہو. کسی نے کہا صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول کے ساتھ بہت ساری زندہ گزاری ہو اور آپ سے روایت بھی کی ہو، یعنی جس صحابی نے روایت نہ کی ہو وہ صحابی نہیں ہے. جیسے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں ہے کہ کوئی حدیث ہے، ہو سکتا ہو لیکن مجھے معلوم نہیں ہے. تو اسی طرح اس تعریف سے وہ نکل جاتے ہیں صحابہ کرام. اسی لیے سب سے تعریف بہتر یہی تعریف ہے کہ صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول سے ملاقات کی اسلام کی حالت میں اور اسلام ہی پر اس کی وفات ہوئی. اور کچھ اور بھی تعریف کرتے ہیں کہ صحابی وہ ہے جس نے بلوغت کی حالت میں اللہ کے رسول کو پایا اور اس پر اسلام لایا، اسی پر وفات ہوئی. تو اس سے جو صحابہ کرام جو اس کم عمر کے تھے، جیسے صاحب بن یزید وغیرہ، وہ اللہ کے رسول کے زمانے میں چھوٹے تھے. محمود بن ربیع صحابی ہیں، چھوٹے تھے، 1 سال کے، 6 سال کے لڑکے کچھ ایسے تھے، کچھ 3 مہینے کے تھے، 1 مہینے کے تھے. تو علماء نے اس کو بھی صحابہ میں شمار کیا ہے جس نے اللہ کے رسول کو دیکھا اگرچہ بالغ نہیں تھا، اس کو بھی صحابہ کرام میں شمار کیا ہے. کسی نے اور تعریف کیا ہے، وہ اور بھی غلط ہے، کہ صحابی وہ ہے جس نے اللہ کے رسول کا زمانہ پایا، اللہ کے رسول کا زمانہ پایا. تو یہ بھی تعریف صحیح نہیں ہے، کیونکہ جس نے اللہ کے رسول کا زمانہ پایا اس کو صحابی نہیں کہا جاتا ہے، اگر اللہ کے رسول سے ملاقات نہیں ہے یا اللہ کے رسول کو دیکھا نہیں ہے، اس کو مخدرم کہتے ہیں. بہرحال یہ صحابی کی تعریف ہوئی. صحابہ کرام کی فضیلت بہت بڑی فضیلت ہے. اللہ نے فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ. اللہ رب العالمین ان مومنوں سے راضی ہو گیا جن لوگوں نے درخت کے نیچے آپ سے بیعت کی. 1000 سے زائد صحابہ کرام تھے صلح حدیبیہ کے موقع پر، اور اللہ کے رسول سے صحابہ کرام بیعت کی. تو اللہ رب العالمین ان صحابہ کرام سے راضی ہو گیا. تو ان کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ اللہ رب العالمین ان سے راضی ہو گیا. اور اللہ نے فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہم من اثر سجود. کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، ان کے ساتھ جو لوگ ہیں کافروں پر سخت ہیں، آپس میں ہمدرد ہیں، رحم دل ہیں. یہ صحابہ کرام کی صفت تھی جو آج ہمارے اندر نہیں پائی جا رہی ہے. ان کو آپ دیکھتے ہیں سجدے کی حالت میں، رکوع کی حالت میں، اور آج مسلمان سوائے جن پر رحم کریں نماز سے دور ہیں. ان کے اللہ نے صفت بیان کیا، آپ ان کو رکوع اور سجدے کی حالت میں دیکھیں گے. اللہ کا فضل تلاش کرتے ہیں اور اللہ کی خوشنودی تلاش کرتے ہیں. ان کے چہروں پر سجدوں کے آثار و نشانیاں ہیں. تو یہ صحابہ کرام ہیں. بہت ساری آیتیں صحابہ کرام کے بارے میں، حدیثیں بھی، لیکن اتنا کافی ہے انشاءاللہ. اور اللہ کا رسول نے فرمایا
خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں. تو یہ بہت بڑی فضیلت ہے. تو اب ہم موقوف کے بارے میں, صحابی کے قول یا فعل کے بارے میں کیوں بحث کرتے ہیں مصطلح کے اندر, حدیث کے قواعد کے اندر موقوف کی کیوں ضرورت پڑی ہے, یعنی صحابی کے قول یا فعل کو ہم کیوں ذکر کرتے ہیں مصطلح میں, حالانکہ اس کا تعلق حدیث ہے لیکن موقوف سے بھی حدیث کا تعلق ہے. کیونکہ قرآن کو اللہ رب العالمین نے کس لوگوں پر اتارا, کس زمانے میں؟ اللہ کے رسول پر اتارا. اس میں کون تھے؟ صحابہ کرام تھے. اللہ کے رسول کے حدیثوں کو کس نے سنا ہے؟ صحابہ کرام نے سنا ہے. تو اسی لیے موقوف کا ذکر کرنا ضروری ہے اور لازم ہے کہ کس طرح سے سمجھے کس طرح سے نہ سمجھے. اسی طرح موقوف کے بارے میں کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ علماء کا اس میں اختلاف ہے کہ موقوف حجت ہے یا نہیں ہے, یعنی اس کی بات کو مانا, صحابہ کرام کی بات کو مانا جائے گا یا نہیں مانا جائے گا. اس میں سے بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ موقوف حجت ہے, اس کو مانا جائے گا. انشاءاللہ اس کے بارے میں اختلاف آ جا رہا ہے. اسی طرح موقوف کے جاننے سے آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ یہ حدیث مرفوع ہے یا موقوف ہے, یہ حدیث مرفوع ہے یا موقوف ہے. تو اللہ کے رسول کی بات اور صحابہ کرام کی بات میں آپ تمیز کر پائیں گے, جس سے حکم بھی بدلے گا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے موقوف کا ذکر کرنا یہاں پر لازمی اور ضروری ہوتا ہے کہ موقوف کا کس کو کہتے ہیں کس کو نہیں کہتے ہیں. تو یہ چیز ہوئی کس کے بارے میں کہ موقوف کو کیوں ذکر کیا جاتا ہے, موقوف کو کیوں ذکر کیا جاتا ہے. اب صحابہ کرام کے اقوال یا افعال حجت ہیں کہ نہیں ہیں, حجت ہیں یا نہیں ہیں, اس کے بارے میں علماء کے تین قول ہیں. کتنے قول ہیں؟ تین قول ہیں. ایک قول ہے کہ صحابہ کرام کے اقوال حجت ہیں, چونکہ اللہ نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو رسول کی مخالفت کرے ہدایت کے ظاہر ہونے کے بعد اور مومنوں کا راستہ اختیار نہ کرے تو ہم جس طرف ہو جاتا ہے اس کی طرف ہم اس کو پھیر دیتے ہیں اور اس کو پھر جہنم میں داخل کریں گے اور بہت برا ٹھکانہ ہے. تو اللہ رب العالمین نے یہاں پر کہا جو رسول کی مخالفت کرتے ہیں وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ اور مومنوں کا راستہ اختیار نہ کرے. تو سب سے بہتر اور افضل مومن کون ہے؟ صحابہ اکرام ہیں. سب سے پہلے وہ مومن اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے, تو سب سے پہلے وہ مراد ہیں. بلکہ کچھ مفسرین نے کہا کہ یہاں پر صحابہ اکرام ہی مراد ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ اجماع امت مراد ہے, لیکن صحابہ اکرام سب سے پہلے مراد ہیں. اور اگر اجماع امت ہے تو سب سے پہلے صحابہ اکرام کا اجماع ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ موقوف حجت ہیں. دوسرا قول ہے کہ موقوف حجت نہیں ہے, کیونکہ اصل اتباع کس کی ہے؟ اللہ کے رسول کی. اللہ نے کہا میں یوں تھے رسول فقد اطاع اللہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یہ اللہ کے رسول کے بارے میں ہے اور یہ خصوصیت صرف اللہ کے رسول کو حاصل ہے. صحابہ کرام بشر ہیں, ان سے غلطی ہوتی ہے, بھول جاتے ہیں, اسی لیے وہ حجت نہیں ہے. اور آپس میں ان میں اختلاف بھی رہتا ہے, تو کس کو مانے کس کو نہ مانے, انسانی اعتبار سے, دلیل پہنچنے نہ پہنچنے اعتبار سے آپس میں اختلاف رہتا ہے. تیسرا قول یہ ہے جو امام ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس کو راجے کر دیا ہے اور یہی بہتر لگتا ہے کہ صحابی کی قول, صحابی کا قول یا فعل حجت ہے جبکہ وہ صحابی اہل علم ہو, یعنی صحابہ کرام جو علماء تھے ان میں سے ہو, یعنی وہ صحابی عالم ہو, اسی طرح وہ صحابی فقیہ ہو, اس کے پاس فقہ موجود ہو. کیونکہ کچھ لوگ ایسے صحابی ہیں جو اللہ کے رسول سے ایک مرتبہ ملاقات کی ہے یا دیات سے آئے تھے. اسی طرح اس صحابی کا قول یا فعل حدیث سے نہ ٹکراتا ہو, اسی طرح کوئی صحابی دوسرا اس کی مخالفت نہ کرتا ہو, یعنی اس صحابی نے ایسی بات کہی دوسرے نے ایسی کہی تو نہیں چلے گا. تو پھر دیکھیں گے کیا راجح ہے کیا راجح نہیں ہے, کس کا قول یا فعل اللہ کے رسول کے حدیث کے موافق ہے کس کا نہیں ہے, پھر اس کو مانا جائے گا. تو یہ تین قول مشہور ہیں, ایک قول حجت ہے, دوسرا قول حجت نہیں ہے, تیسرا قول ہے اگر صحابی اہل علم میں سے ہو تو اس کی بات حجت ہے, لیکن دو شرط کے ساتھ کہ اس میں مخالفت نہ ہو, صحابی قول کی بھی مخالفت نہ ہو, دوسرا صحابی اس کی مخالفت نہ کرے. تو یہ صحابی کا قول حجت ہے کہ نہیں ہے, ایک مخالفت نہ ہو اور دوسرا صحابی کے دوسرا صحابی اس کی مخالفت نہ کرے,
یعنی مخالف نہ ہو، یعنی اللہ کے رسول کے حدیث کے مخالف نہ ہو اور دوسرا صحابی اس کی مخالف نہ کرے اور وہ صحابی اہل علم میں سے ہو. ابن عثیمین نے اس کو یہ ذکر کیا ہے اور کہا کہ یہی راجح ہے، امام ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے. ہاں اس چیز کو ذکر کیا. جی جی اب آئیے. جی فرمائیے. ہاں جی کیا کوئی ایسا بھی شخص جو ایمان کی حالت میں ملاقات کیا ہو؟ لیکن ہاں ایسے ہیں، اس میں سے عبیدلہ بن جحش تقریباً ہیں، انہوں نے اسلام قبول کیا پھر عیسائی ہو گیا، نصرانی ہو گیا. اور تقریباً ایک نام ہے عبداللہ بن خطل یا اختل، خطل تقریباً عبداللہ بن خطل، وہ بھی ایمان لائے پھر مرتد ہو گئے. تو ایسے کچھ لوگ تھے، ان کے دل میں کیا تھا اللہ عالم، ہو سکتا ہے صرف ظاہری طور پر لائے ہوں یا نہ لائے، وہ اللہ ہی جانتا ہے. لیکن بہرحال ایسے لوگ کچھ پائے گئے تھے. اب صحابی کے قول کی مثال یا فعل کی مثال، چلو یہی دے دیتے ہیں انشاءاللہ. صحابی کے قول کی مثال، جیسے عبداللہ بن عمر نے کہا کل مسکر حرام، ہر نشے والی چیز حرام ہے. یہ اللہ کے رسول کی بھی حدیث ہے لیکن عبداللہ بن عمر کا بھی قول ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ صحابہ اکرام اللہ کے رسول سے ہی لیتے تھے، وہی باتیں کہتے تھے جو اللہ کے رسول نے کہی ہے، اسی لیے حجت ہے. ہاں عبداللہ بن عمر نے کہا. اور اسی طرح عمر کا قول ہے لا نکاح الا بولی، نکاح نہیں ہے مگر ولی کے ساتھ، ولی کے ذریعے. اور ایک قول ہے عمر کا قول، وہ مشہور قول ہے اور ہمارے قاری صاحب کے لیے مفید ہے انشاءاللہ. میں اسی لیے اس کو اختیار کیا ہوں قاری صاحب کے لیے. حضرت عمر نے ابو زوائد ایک آدمی ہے ان سے کہا ما یمنعک من الزواج الا عجز او فجور، یعنی مقصود وہ نہیں ہے لیکن اس میں ترغیب ہے نکاح کی اور شادی کرنے کے لیے. حضرت عمر نے کہا ابو زوائد سے کہ تم شادی نہیں کرتے ہو، اس کی دو ہی وجہ ہے، یا تو تم صحیح سالم نہیں ہو یا تو تمہارا کوئی غلط راستہ ہے. بھئی اللہ نے شادی کا حکم دیا ہے، رسول نے شادی کا حکم دیا ہے، پھر شادی کیوں نہ کرے؟ لیکن اس کے ہمارے جیسے ماحول میں شادی بہت مہنگی ہے اور بہت تکالیف ہیں، اسی لیے ہمارے کچھ بھائی ایسے ہوں گے جن کے پاس یہ مجبور ہوگی. تو ہمیں چاہیے و تعاون والبر و تقوی، تقوی اور نیکی کام اور مدد کریں، اور ہمارا بھائی کوئی مجبور ہو قاری صاحب کی طرح تو ان کا تعاون کریں اور ان کی شادی کروا دیں. یعنی یہ نہیں کہ وہ غلط راستے پر ہیں یا آواز نہیں، بلکہ ہو سکتا ہے پیسہ نہ ہو، روپیہ نہ ہو. ایسے بہت لوگ ہیں، لڑکیاں بھی ہماری بہنیں ہیں، اللہ ان کے لیے آسانی کر دے، بھائی بھی ہمارے ہیں، تو ہمارا اچھا ہی گمان ہے ہمارے بھائیوں پر تو وہ شادی کر دیں. تو انشاءاللہ ہم مسلمان بھائیوں سے مدد لینا بھی اچھی چیز ہے ایسے بھلائی کاموں میں. تو انشاءاللہ آپ لوگ تعاون کیجیے قاری صاحب کا اور شادی کروا دیجیے. تو الحمدللہ بہت اچھی چیز ہے، انشاءاللہ اس کا ایسا بعد میں ہوگا. دوسرا قول عبداللہ بن مسعود کا، وہ بھی بہتر ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اگر مجھے معلوم ہو کہ میری زندگی میں صرف 10 دن باقی ہیں تب بھی میں شادی کر لیتا، تب بھی شادی کر لیتا. اب اس میں ترغیب ہے قاری صاحب کے لیے. بہرحال یہ صحابہ کرام کے اقوال ہے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ موقوف کہا جاتا ہے. یہ قول اور فعل، جیسے فعل کی مثال عبداللہ بن عباس یخلل لحیته اذا توضا، عبداللہ بن عباس داڑھی میں خلال کرتے تھے جب وضو کرتے تھے، یہ فعل ہے. کیا ہے؟ فعل ہے، اس کو موقوف کہا جاتا ہے. اور عبداللہ بن عباس کے بارے میں ہے کان یتختم بیمینہ، دائنے ہاتھ میں وہ انگوٹھی پہنتے تھے. انگوٹھی کہاں پہنی جائے نہ پہنی جائے وہ ایک فقہی مسئلہ ہے، چھوٹی انگلی میں یا اس سے قریب اس میں پہنا جائے، یا انگوٹھے میں، باقی جو شہادت انگلی ہے اور بیچ والی انگلی اس میں نہ پہنا جائے، اور دائیں ہاتھ میں پہنی جائے یا بائیں میں، علماء کا اختلاف ہے لیکن دونوں میں جائز ہے. عبداللہ بن عباس. دوسرا صحابی کا فعل عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، کان یمسح رأسہ مرتن، عبداللہ بن عمر اپنے سر پر ایک ہی مرتبہ مسح کرتے تھے، ایک ہی مرتبہ سر کا مسح کرتے تھے. تو یہ صحابہ کرام کے کیا ہیں؟ اقوال اور افعال، یہ افعال ہیں، اقوال اور افعال بیان کی گئے. تو صحابی کا قول یا فعل اس کو موقوف کہا جاتا ہے، یعنی وہ بات صحابہ کرام تک پہنچ کر ٹھہر گئی، آگے نہیں بڑھی، آگے نہیں بڑھی. اب آئیے ایک اور چیز ہے،
ایک اور چیز ہے صحابہ کرام کے چوک اور ہے کہ نہیں ہے, چھوٹا ہی چوک ہے. ایک اہم چیز ہے, یہ اس چیز کا دھیان رکھیے, دھیان سے سمجھیے. اس کو دھیان سے دیکھیے, الموقوف الذی له حکم الرفع, یہ بہت اہم چیز ہے. وہ موقوف صحابی کا قول یا فعل وہ جس کا حکم مرفوع ہے, یعنی وہ اللہ کے رسول کے حدیث کے درجے میں ہے, اللہ کے رسول کے حدیث میں, حدیث کے درجے میں ہے, یعنی وہ حجت ہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, گویا کہ وہ اللہ کے رسول کی ہی بات ہے. کچھ ایسے موقوفات ہیں جس کو یہ کہا جائے کہ اگرچہ یہ بات صحابہ کرام کی ہے لیکن اس سے مراد اللہ کے رسول کی بات ہے, اس کو ماننا ضروری ہے. تو یہ بہت اہم اور ضروری چیز ہے. الموقوف الذی لہو حکم الرفع, وہ موقوف جس کے مرفوع ہونے کا حکم ہے, یعنی گویا کہ وہ حدیث مرفوع ہے, گویا کہ وہ حدیث مرفوع ہے, صراحتاً نہیں ہے اس میں کہ اللہ کے رسول نے کہا, بلکہ یہ ہے کہ صحابہ کرام نے کہا, لیکن کہیں گے کہ یہ صحابہ کرام کی زبان ہے لیکن وہ اللہ کے رسول کی ہی بات ہے. تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بیان کی جائیں گی, جس کے مرفوع ہونے کا حکم ہے, وہ موقوف جس کے مرفوع ہونے کا حکم ہے. تو اس میں سب سے پہلی چیز, کوئی صحابی یہ کہے عمرنا یا نہینا, عمرنا کیا ہے, عمرنا ہمیں حکم دیا گیا, یہ نہیں کہ اللہ کے رسول نے حکم دیا یا اللہ نے حکم دیا, بلکہ کیا ہے عمرنا. اسی طرح نہینا, ہمیں منع کیا گیا ہے, عمرنا نہینا. جیسے انس کہتے ہیں کہ عمر بلال ان یشفع الاذان وان یوتر الاقامہ, بلال کو یہ حکم گیا کہ اذان کو ڈبل کہے اور اقامت کو ایک مرتبہ کہے, سوائے قد قامت الصلاۃ دو مرتبہ ہے. تو یہ قول کہ عمر بلال, بلال کو حکم دیا گیا ہے, آپ اس سے کیا سمجھیں, کس نے حکم دیا ہوگا, اللہ کے رسول ہی نے, لیکن صراحت نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے حکم دیا. تو یہ اس کا حکم کیا ہے, مرفوع ہے, عمر بلال, تو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. تو یہ کیا ہے, عمرنا اور نہینا مرفوع کے حکم میں ہے. جیسے نہینا کی مثال ام عطیہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالی, رضی اللہ تعالی عنہا, نہینا ان اتباع الجنائز ولم يعزم علینا, ہمیں جنازے کے پیچھے سے منع کیا گیا لیکن تاکید نہیں کی گئی. تو نہینا ہمیں منع کیا گیا, کس نے منع کیا ہے, اللہ کے رسول نے. تو یہ نہینا کیا ہے, یہ بھی مرفوع کے حکم میں, کس میں, مرفوع کے حکم میں, کیونکہ ان کو حکم دینے والا رسول ہی ہیں اور منع کرنے والے بھی اللہ کے رسول ہی ہیں. کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا صحابہ کرام, لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے, بلکہ اس مراد مرفوع ہی ہے. کیا ہے, مرفوع ہی ہے, مرفوع ہی ہے. دوسرا, دوسرے نمبر پر, جب صحابی کہے من سنت, من سنت, سنت میں سے یہ ہے, تو سنت کس کی, اللہ کے رسول ہی کی, لیکن اس میں یہ واضح نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا, ہو سکتا ہے صحابہ کرام کی سنت ہے اور ہو سکتا ہے اللہ کے رسول کی ہو, لیکن غالب یہی ہے جس صحابی کا سنت ہے تو اللہ کے رسول کی ہی بات ہے, سوائے کہ کوئی قرینہ اشارہ آ جائے کہ اس مراد کوئی صحابی ہے. تو من سنت اس کا بھی حکم کیا ہے, مرفوع ہے. کچھ کہتے ہیں کہ نہیں, لیکن صحیح ہے کہ یہ مرفوع کے حکم میں ہے. جیسے حضرت انس کا قول ہے, ابو قلابہ کہتے ہیں کہ انس نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, من سنت, کہ سنت میں سے یہ ہے, اذا تزوج الرجل البکر علی الصیب, جب آدمی, یہ جو جن کے پاس دو عورتیں ہیں یا دو شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے بارے میں, ان کے لیے ہے کہ جس کے, جو جس آدمی نے کسی باقرہ عورت سے, کنواری عورت سے, لڑکی سے شادی کی, کنواری لڑکی سے شادی کی دوسری مرتبہ, یعنی دوسری مرتبہ شادی کی بیوہ عورت پر, اقام عندہ عصباً, تو سات دن کنواری لڑکی کے پاس رہے گا, ثم قصبا, پھر تقسیم کر گیا, پھر ایک دن اس کے پاس, ایک دن اس کے پاس, ایک ہفتہ اس کے پاس, ایک دفعہ اس کے پاس, پھر تقسیم کرے گا. ویزا تزوج سیبہ علی البکر اقام عندہا ثلاثاً, جب بیوہ عورت سے, یعنی پہلے کوئی عورت طلاق شدہ ہے یا
خلا لی ہوئی ہے اس سے شادی کر رہا ہے, اس سے پہلے اس کی شادی ہے, تو اب بیوہ عورت کے پاس تین دن رہے گا پھر تقسیم کرے گا. یہ انس کا قول ہے کہ میں نہ سنت ہے. تو یہ سنت اللہ کے رسول کا الفاظ نہیں ہے, اللہ کے رسول کے الفاظ نہیں ہے. تو کہیں گے کہ اگرچہ اللہ کے رسول کے الفاظ نہیں ہے لیکن انس کا یہ قول میں نہ سنت ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہی کی بات ہے. تو کچھ ایسے موقوفات ہیں جس کا حکم کیا ہے, مرفوع ہے, کہ وہ اللہ کے رسول ہی کا حکم ہے. اسی طرح کنا نفل ہم کرتے تھے, اس میں اگر اللہ کے رسول کا زمانے کی نسبت ہے, اللہ کے رسول کے زمانے کی نسبت ہے, کوئی صحابی کہے کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں ہم نے ایسا کیا, تو مرفوع ہے. اور اگر صحابی یہ بھی کہے کہ ہم ایسا کرتے تھے تب بھی مرفوع کے حکم ہے, اس میں اختلاف ہے لیکن صحیح ہے کہ وہ بھی مرفوع کے حکم ہے. اس کی مثال جیسے اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ نحرنا علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرسن فاکلناہ, ہم نے اللہ کے رسول کے زمانے میں گھوڑے کو ذبح کیا اور ہم نے اس کو کھایا. تو اللہ کے رسول کے زمانے کی طرف اشارہ ہے. اگر یہ چیز منع ہوتی تو اللہ کے رسول منع کرتے. آپ کہتے ہیں ہو سکتا ہے اللہ کے رسول نے نہ دیکھا ہو لیکن اللہ آپ کا رب اس سے غافل نہیں تھا. اگر حرام ہوتی تو اللہ کے رسول کو وحی کے ذریعے معلوم ہوتا کہ یہ چیز حرام ہے, آپ صحابہ کرام کو بتا دیجیے. تو یہ بھی مرفوع حکم ہے. صحابی کہے کہ ہم نے اللہ کے رسول کے زمانے میں ایسا کیا کرتے تھے, تو ایسی صورت میں وہ بھی مرفوع کے حکم میں ہے. اسی طرح ایک قول اور ہے جابر بن عبداللہ کا, کہتے ہیں کہ کنا نازل والقرآن ینزل, ہم عزل کرتے تھے اور قرآن نازل ہوتا تھا. اگر یہ چیز منع ہوتی تو ہمیں روک دیا جاتا یا قرآن منع کرتا. عزل کی کیا معنی ہے آپ اپنے سے دیکھ لیجئے گا. دوسری چیز اسی طرح اگر صحابی یہ کہے کنا نفل اور اس میں زمانہ نہ ہو, کیا زمانہ نہ ہو, صرف یہ کہ ہم ایسا کرتے تھے, تو اس کے بھی مرفوع ہونے کا حکم ہے. جیسے سعد بن وقاص کہتے ہیں جب ان کو یہ بتایا گیا کہ کچھ لوگ رکوع کی حالت میں گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھتے ہیں اس طرح سے, تو انہوں نے کہا کنا نفعل, ہم اس طرح کرتے تھے, ثم نوہینا عن ذلک, پھر ہمیں اس چیز سے منع کیا گیا. اس میں زمانہ نہیں ہے لیکن وہ مرفوع کے حکم میں ہے. پھر ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں کے اوپر رکھیں, تو یہ بھی مرفوع کے حکم میں ہے. اسی طرح کوئی صحابی کہے کہ کنا لا نرا بذلک بأسا, کنا لا نرا بذلک بأسا, ہم اس چیز میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے تھے, یعنی اس چیز کے کرنے میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے, یعنی یہ چیز کا ہم کرتے تھے, یا ہم اس چیز کو حرج محسوس کرتے تھے, اس چیز میں کچھ محسوس کرتے تھے, تو اس کے بھی مرفوع ہونے کا حکم ہے. جیسے عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کنا نخابر ولا نرى بذلک بأسا, ہم اللہ کے رسول کے زمانے میں مخابرہ کرتے تھے اور چیز کو کچھ نہیں ہم مخابرہ کرتے تھے اور چیز کو کوئی حرج محسوس اس چیز میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے تھے. زمانے کی نسبت نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ ہم یہ کام کرتے تھے اور اس میں حرج محسوس نہیں کرتے. یہاں تک کہ رافع بن خدیج نے بتایا کہ اللہ کے رسول نے اس چیز سے منع کیا ہے تو ہم نے اس کو چھوڑ دیا. اب کنا جو لفظ ہے کہ ہم اس میں حرج محسوس نہیں کرتے, اس کی بھی مرفوع ہونے کا حکم ہے. اب اس میں مخابرہ پہلے کہتے ہیں کہ اس کو ہے, مخابرہ کا معنی یہ ہے کہ آپ کے پاس کھیت ہیں, میں کہوں کہ میں یہ کھیت انشاءاللہ آپ سے لے رہا ہوں اور میں کھیتی کروں گا اس میں, تو آپ کہہ دیں کہ یہ ایک حصہ ہے وہ میرے لیے ہے, آپ اس میں کیجئے, اس کا حصہ مجھے دیجیے گا اور باقی حصہ آپ لے لیجیے گا, تو ہو سکتا ہے باقی میں پیدا نہ ہو اور صرف اس میں ہو, تو اس چیز سے منع کیا گیا. یا زمین کے کسی حصے پر آپ متعین کر دیں تو اس چیز سے منع تھا. اب علماء میں اختلاف ہے کہ حرام ہے کہ ناجائز ہے, اس میں اختلاف ہے, اور اللہ کے رسول کی حدیث جس میں منع ہے وہ بھی صحیح ثابت ہے, تو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ ارشاد کے طور پر کہا کہ یا تو خود بو یا اپنے بھائی کو دے دو, لیکن تم حصے پر مت دو. تو اس سے مراد کیا ہے,
ارشاد و توجیہ ہے، نصیحت کے طور پر ہے، واجبی طور پر نہیں ہے، واجبی طور پر نہیں ہے. تو یہ چیز ہوئی. اور اسی طرح یہ چار ہوئی. پانچویں چیز، صحابی کوئی آیت کا سبب نزول بتائے، صحابی کوئی آیت کا سبب نزول بتائے. حکایت عن سبب نزول، یعنی اس کا کیا مطلب ہے کہ صحابی یہ کہے کہ اس طرح سے ہوا، اس طرح سے معاملہ ہوا، پھر آیت یہ اتری، یعنی اس میں تفصیل بتائے، حکایت بتائے، تو اس کا بھی مرفوع ہونے کا حکم ہوگا. جیسے برا بن عازب کہتے ہیں کہ کانت الانصار اذا حجوا، جب انصار لوگ حج کرتے تھے، حج سے واپس آتے ہیں تو گھر کے دروازے داخل نہیں ہوتے بلکہ پیچھے سے کہیں سے داخل ہوتے. تو ایک انصاری حج پہ گیا اور واپس گھر کے دروازے داخل ہوا، فعیر بذالک، تو اس کو عیب شمار کیا گیا اور کہا یہ تم نے غلط کیا ہے. تو اللہ نے اتارا وليس البر ان تعطوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى، کہ نیکی نہیں ہے کہ تم گھر کے دروازے کے پیچھے سے آؤ، بلکہ نیکی وہ ہے جو تقوی پرہیزگاری ہے. پھر اللہ نے فرمایا وَآتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، کہ گھروں میں دروازوں سے ہی آیا کرو. تو یہ حکایت بن گئی، اس طرح ہوا، پھر اس طرح سے یہ آیت نازل ہوئی. اسی طرح تقریبا جابر بن کی حدیث ہے کہ یہود کہتے تھے کہ جب آدمی اپنی بیوی کے پاس پیچھے سے آئے حلال جگہ میں جہاں سے بچہ پیدا ہوتا ہے وہاں پر، کانت الولد احول، تو بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کی آنکھ برابر نہیں رہتی ہے، ترچھی ہوتی ہے. تو اللہ نے یہ آیت ہوتا ہے نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم انا شئتم، تمہاری بیویاں ہیں، تمہارے لیے حلال ہیں، تمہارے لیے کھیتیاں ہیں، جہاں سے چاہو وہاں پر آؤ، لیکن شرط یہ کہ حلال جگہ ہو جہاں سے بچہ پیدا ہو، اس کے علاوہ حرام ہے. تو یہ اللہ نے آیت اتاری، پہلے اس طرح سے ہوا، بات ہوئی، اس طرح سے آیت اتری. تو یہ کیا ہے؟ مرفوع کے حکم ہے، کیونکہ اس میں حکایت بیان کی جا رہی ہے کہ اس طرح سے ہوا تو اس طرح سے آیت اتری، کیونکہ یہ اللہ کے رسول کے زمانے کی ہی بات ہے. اب اگر یہ صحابی کہے، اسی میں دوسرا نقطہ ہے، اگر صحابی یہ کہے کہ اس یہ آیت اس کے بارے میں اتری ہے یا اس کا سبب نزول یہ ہے، تو ہو سکتا ہے صحابی کا اجتہاد ہو اور ہو سکتا ہے سبب نزول ہو، یعنی صرف صحابی یہ کہے کہ یہ آیت اس کے بارے میں ہے، تو اس میں کوشش کا احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے اپنے اجتہاد اور رائے سے کہا ہو. جیسے حضرت علی کا قول ہے حازان خصمان اختصموا فی ربہم، یہ سورہ حج کی آیت ہے کہ یہ دونوں آپس میں لڑنے والے اپنے رب کے معاملے میں جھگڑے. تو حضرت علی کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بارے میں آیت اتری ہے، ہمارے بارے میں آیت اتری ہے، تو ہو سکتا ہے ان کا اجتہاد ہو اور ہو سکتا ہے سبب نزول ہو. اس میں زیادہ احتمال ہے کہ وہ، بلکہ وہی احتمال ہے کہ وہ مرفوع ہی ہے، یعنی یہ صحابی جس میں حکایت بیان کرے، سلسلہ بیان کرے کہ اس طرح سے ہوا، اس طرح سے آیت اتری، تو یہ مرفوع ہے. لیکن صحابی کہے کہ ہو سکتا ہے یہ آیت اس کے بارے میں اتری ہے، یہ آیت اس کے بارے میں اتری ہے، اس کا سبب نزول یہ ہے، تو ہو سکتا ہے اجتہاد ہو اور ہو سکتا ہے مرفوع ہو. اسی طرح چھٹے نمبر پر اگر تابعی کہے صحابی سے یرفعہ، التابعی تابعی کہے عن الصحابی یرفعہ، صحابی یہ کہے، صحابی سے روایت کرے اور کہے کہ اس نے مرفوع بیان کیا، یا یہ کہے یبلغ بھی ہی، اس کو پہنچا رہے تھے، یعنی اس میں اللہ کے رسول کا نام نہ ہو، یا کہے روایتاً، تو ایسی صورت میں اس کا بھی مرفوع کا حکم ہے، ایسی صورت میں اس کا مرفوع کا حکم ہے. جیسے اس کی مثال، اس کو میں مٹا دے رہا ہوں، التابعی عن الصحابی یرفعہ، ابو عمران ہے، ابو عمران ہے، ابو عمران الجونی عن انس، عن انس یرفعہ، ابو عمران جونی انس بن مالک سے روایت کرتے ہیں، اس میں ابو عمران نے یہ نہیں کہا کہ انس نے کہا اللہ کے رسول نے فرمایا، بلکہ یہ کہا یرفعہ، کہ انس اس کو مرفوع بیان کر رہے تھے، تو یعنی اللہ کے رسول تک پہنچا رہے تھے، تو یہ بھی مرفوع کے حکم میں ہے.
جیسے حدیث ہے یہ اسی سند کی ہے، ان اللہ یقول، اللہ رب العالمین قیامت کے دن کہے گا، لے احون اہل النار عذاباً، جو سب سے زیادہ جس کو عذاب ہوگا اسے کہے گا کہ اگر تمہارے پاس دنیا میں ساری چیزیں ہوتی تو تم عذاب سے بچنے کے لیے چیز دے دیتے؟ قال نعم، کہاں؟ تو اللہ کہے گا میں نے تم سے اس سے کم ہلکی چیز مانگی تھی، تم آدم کے پیٹھ میں تھے، اللہ تشرک بھی شیئا، کہ تم میرے ساتھ شرک مت کرنا، تو تم نے شرک کر دیا۔ تو یہ اس میں کیا ہے، انس نے یرفع، اس میں نہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا، اللہ نے کہا، بلکہ کیا ہے، انس کہتے ہیں وہ مرفوع بیان کر رہے تھے۔ تو یہ چیز کس کے بارے میں، یہ بھی مرفوع کے حکم میں، مرفوع کے حکم میں، اور بھی چیزیں کچھ ہے لیکن انشاءاللہ اتنے کافی ہیں انشاءاللہ۔ جیسے ایک اور چیز ہے، آخری چیز بتا دینا بہتر رہے گا انشاءاللہ۔ یہ کیا چھٹی چیز ہوئی، ساتویں، خیر وہ رقم سے کوئی مراد نہیں ہے، صحیح بات ہونی چاہیے بس۔ تابعی یہ کہے، تابعی کون، من سنت، التابعی کہے من سنت، جب تابعی کہے کہ سنت یہ ہے، تابعی کہے کہ سنت یہ ہے، تو یہ مرفوع کے حکم میں ہوگا یا موقوف کے حکم میں؟ تو اس میں علماء کا اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں کہ یہ مرفوع کے حکم ہوگا لیکن مرسل ہوگا، کیونکہ تابعی جب کہے کہ اللہ کے رسول نے کہا تو مرفوع مرسل ہے اور ضعیف ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ موقوف کے حکم میں ہے، جب تابعی کہے میں نے سنا، تو تابعی ان کو حکم دینے والے کون تھے، صحابہ کرام ہی تھے، ان پر وہی عمرہ تھے، تو اس میں احتمال ہے۔ اگرچہ یہ ہو کہ یہ مرفوع ہے تب بھی وہ ضعیف ہے، تب بھی، کیونکہ مرسل ہے اور مرسل حجت نہیں ہے، اس میں اختلاف ہے، مرسل حجت ہے یا نہیں ہے وہ انشاءاللہ آگے بات آئے گی، لیکن صحیح ہے کہ مرسل ضعیف ہے۔ یا تو یہ موقوف ہوگا کہ تابعی کہہ رہا ہے میں نے سنا، یعنی صحابہ کرام کی یہ سنت تھی، صحابہ کرام کی یہ سنت تھی۔ تو یہ چند چیزیں تھیں موقوف کے بارے میں۔ اللہ رب العالمین، دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحابہ کرام کے نقش و قدم پر چلنے کی توفیق دے، اور اللہ رب العالمین ہمیں ان کے احترام اور عزت کرنے کی توفیق دے، اور صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کے دین کو اور احادیثوں کو اور قرآن کو ہم تک پہنچایا ہے۔ اسی لیے صحابہ کرام کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے اندر طعن کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے، کیونکہ صحابہ کرام کے اندر طعن کرنا اس کا مطلب ہے قرآن و حدیث میں طعن کرنا، کیونکہ قرآن حدیث کو کس نے نقل کیا ہے، صحابہ کرام نے کیا ہے، نقل کیا ہے۔ اور برا بن عازب کہتے ہیں کہ لا نکذب ولا ندری ما الکذب، ہم جھوٹ بولتے نہیں تھے اور معلوم نہیں تھا کہ جھوٹ کیا چیز ہے، ایسے تھے۔ تو ان کے بارے میں طعن کرنا بہت بڑا جرم ہے، بلکہ علماء کہتے ہیں کہ وہ کافر ہو جائے گا، اور اللہ کے رسول ہے لا تسبوا اصحابی، کہ میرے صحابہ کرام کو گالی مت دو، اگر تم سونے کے برابر خرچ کرتے تو تم انہوں نے جو ایک مٹھی کے برابر اللہ کی راہ میں گیہوں یا جو بھی چیز خرچ کی ہو، تو تمہارا سونا خرچ کرنا پہاڑ کے برابر ان تک نہیں پہنچ سکتا۔ اور خطیب بغدادی کہتے ہیں کہ اگر قرآن و حدیث میں کوئی بھی فضیلت نہیں آتی، کچھ بھی نہ ہوتی، تو انہوں نے جو دین کی خدمت کی ہے، اپنے مال اور اولاد اور اپنے جانوں کو جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے، شہید ہوئے ہیں، یہ کافی ہے ان کی فضیلت کے لیے۔ تو صحابہ کرام بہت بڑے عظیم شخصیت تھے، ان کا عزت کرنا، احترام کرنا، یہ ایمان کا ایک حصہ اور جز ہے۔ اسی لیے اللہ کا فرمایا حب الانصار من الایمان، انصار سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے، وبغض الانصار من النفاق، اور انصار سے بغض کرنا یہ نفاق ہے، منافقوں کا کام ہے۔ اسی لیے صحابہ کرام کے اندر جو بھی طعن کرے اس کا مطلب ہے کہ اس کی ایمان میں کمی ہے یا جاہل آدمی ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث پر عمل کرنے توفیق دے، اور صحابہ کرام کے نقش پر چلیں گے، نقش و قدم پر چلیں توفیق، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔